وهو
अर्शे में अल्लाह का जलवा है, कौनैन की हर शय में अल्लाह का जलवा है, अल्लाह का जलवा है। हर शय में दो आलम की, हर शय में दो आलम की, उसका ही नज़ारा है। हो जाए करम हम पर, हर शय से मुबर्रा है, हर एक से आला है, हर शय से मुबर्रा है, हर एक से आला है, हर एक से आला है। उस जैसा नहीं कोई, उस जैसा नहीं कोई, खालिक वो हमारा है। हो जाए करम हम पर, ऐ मालिक इंसा जा, तू बख्श खताओं को, ऐ मालिक इंसा जा, तू बख्श खताओं को, तू बख्श खताओं को, उम्मत को नबी से जब, उम्मत को नबी से जब बख्शिश का इशारा है। हो जाए करम हम पर, हर दिल यही कहता है, हर दिल की सदा है ये, हर दिल यही कहता है, हर दिल की सदा है ये, हर दिल की सदा है ये। बिन तेरे सिवा या रब, बिन तेरे सिवा या रब, कब अपना गुजारा है। हो जाए करम हम पर, इस शेर पर तवज्जो चाहता हूँ। मंशा था ये खुदरत का, एक नूर भी हो उसका, मंशा था ये खुदरत का, एक नूर भी हो उसका, एक नूर भी हो उसका, खुद अपने मोहम्मद को, खुद अपने मोहम्मद को अल्लाह ने संवारा है। हो जाए करम हम पर, इस शेर में अकीदे का इजहार है। कुरान हुआ नाजिल, बेशक जो मुहम्मद पर, कुरान हुआ नाजिल, बेशक जो मुहम्मद पर, बेशक जो मुहम्मद पर, कुरान का बयां करने, कुरान का बयां करने मेहदी को भिजाया है। हो जाए करम या रसूल अल्लाह, खुदा को नाम है प्यारा, खुदा को नाम है प्यारा, तुम्हारा या रसूल अल्लाह, तुमने अर्श का देखा,
नजारा या रसूल अल्लाह, तुम्हीने अर्श का देखा, तुम्हीने अर्श का देखा नजारा या रसूल अल्लाह, कभी यासीन कभी ताहा, कभी यासीन कभी ताहा, कभी अहमद कभी महमूद, कभी अहमद कभी महमूद, तुम्हारे नाम को रब ने सवारा या रसूल अल्लाह, तुम्हारे नाम को रब ने तुम्हारे नाम को रब ने सवारा या रसूल अल्लाह, तुम्ही अव्वल तुम्ही आखर, तुम्ही अव्वल तुम्ही आखर, तुम्ही मेहमान रबी हो, गवाखुर राल का हर एक सिपारा या रसूल अल्लाह, गवाखुर रान का हर एक सिपारा या रसूल अल्लाह, नजर को मकसद पेश है कि नजर को आप नजरों में सदा रखना मेरे आखा, नजर को आप नजरों में, नजर को आप नजरों में सदा रखना मेरे आखा, तुम्हारे एक से मेरा गुजारा या रसूल अल्लाह, तुम्हारे एक से मेरा, तुम्हारे एक से मेरा गुजारा या रसूल अल्लाह। खुदा अल्लाह हाजिर निगम, अभी आप मोहम्मद समदानी साहब से नात रसूल सुन रहे थे। नात महदी मैं ख़ुद पेश किए देता हूँ कि क्या नात लिख सके कोई शान इमाम में, जाता है कब ख्याल उस आला मुकाम में, महदी के वास्ते से मिली रात खद्र की, महदी के वास्ते से मिली रात खद्र की, तोहफा ये मिल गया हमें माह सियाम में। मख्तार से महदी के फैज से जैसे दीदार हक हुआ, आबद व फ़र्क कैसे करे सुबह शाम में। जलसे ही कार्रवाई को आगे बढ़ाते हुए मैं जनाब सैयद कासिम अली साहब से गुजारिश करता हूँ कि वो आपको मुखातिब करें। الحمد لله رب العالمين نحمده ونصلي على خاتم الكرمين عليه السلام وآلهما أزواجهما الصاحبهما أجمعين محترمي ومكرمي صدر مشاعرة حضرت سید خلیل اللہ صاحب ابراہیمی مدد اللہ تعالی، محب ملت حضرت مقصود علی خان صاحب صدر بزم توفیق، مہمان خصوصی و حاضرین اکرام، السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ مجھے کئی مرتبہ حضرت مقصود علی خان صاحب نے توجہ دلائی کہ شاعری کی طرف دھیان دوں اور اپنی خاندانی طرز پر شاعری کروں، جس کی کوشش چل رہی ہے۔
حضرت کے حکم سے نگاہ سحر کی اشاعت کے موقع پر نصیر میں شاعری پر کچھ اپنے خیالات کا اظہار کروں گا. ان کے حکم پر چند باتیں نوٹ کی ہیں جو آپ کی خدمت میں پیش کروں گا، جس میں شاعری کے علاوہ حضرت مقصود علی خان صاحب کی شاعری کا ذکر بھی رہے گا. غزل کے تعلق سے میرا کہنا اتنا معتبر نہیں، اس لیے پروفیسر رشید احمد صدیقی کا سہارا لے کر ان کی بات میں اپنی بات رکھ کر شروع کرتا ہوں. پروفیسر رشید احمد صدیقی نے جدید غزل میں یوں تحریر کیا ہے، کوٹ: ہندوستان میں جو زبانوں، بولیوں یا روایتوں کی بڑی ماندان ہیں یا رہی ہے، اردو ان کی غزل اور اردو ان کی بیت الغزل. غزل فن ہی نہیں، فسوں بھی ہے، شاعری ہی نہیں، تہذیب بھی ہے، اور وہ تہذیب جو دوسری تہذیبوں کی نفی نہیں کرتی بلکہ ان کی تصدیق کرتی ہے. انکوٹ جدید غزل. غزل ایسے اشعار کا مجموعہ ہے جو معنی و مراد کے لحاظ سے ایک دوسرے سے آزاد ہوتے ہیں. ہر شعر اپنی جگہ مکمل و خود مختار ہوتا ہے. غزل ہمیشہ معنی لطیف اور مطالب نفیس پر مشتمل ہوتی ہے، اس لیے غزل کی تراکیب میں نعت زیادہ کہی گئی ہے. نعت بالفتح مونس عربی زبان کا ایک مادہ ہے جو عام طور پر وصف کے مفہوم میں استعمال ہوتا ہے. نعت کے معنی وصف کے ہیں، خصوصاً جب آپ کسی چیز کے وصف میں مبالغہ سے کام لیں تو اس وقت نعت کا لفظ استعمال ہوتا ہے. وصف میں جو کچھ کہا جائے اسے بھی نعت ہی سے تعبیر کیا جاتا ہے. لیکن حضرت رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم اور حضرت مہدی موعود علیہ الصلوۃ والسلام کے وصف میں ہی استعمال کیا جانے لگا، اور نعت کہتے ہی حضرت رسول صلی اللہ علیہ وسلم اور حضرت مہدی موعود علیہ السلام کا خیال آ جاتا ہے. عربی زبان کا لفظ ہونے کے باوجود قرآن مجید میں اس مادہ نعت کا لفظ استعمال نہیں ہوا. البتہ بعض مفسرین نے قرآن کی تحریر و ترجمے میں اس لفظ نعت وصف کے معنی میں استعمال کیا ہے، اس لیے یہ لفظ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے وصف میں مخصوص ہو گیا. بعد میں حضرت مہدی موعود علیہ السلام کے لیے بھی یہی لفظ استعمال ہوا. احادیث رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم میں نعت کا لفظ اپنی مختلف نحوی اور صرفی صورتوں میں کئی مرتبہ استعمال ہوا، اسی لیے بھی نعت رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی صفت کہا جاتا ہے. نعت اور مہدی موعود علیہ السلام کی صفت بھی میں بھی استعمال ہوتا ہے. جناب ممتاز حسین صاحب نعت کی تعریف کرتے ہوئے نہ صرف نعت کے معیاری نشاندہی کی ہے بلکہ اخلاقی، مذہبی، اسلامی شاعری اور نعتیہ شاعری میں جو ایک نازک سی حد فاصل ہے اس کی بھی وضاحت کر دی. لکھتے ہیں کوٹ: نعتیہ شاعری صرف وہ شاعری ہو گئی جس میں شعری پیکر میں حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کا کوئی ایسا جلی یا خفی حوالہ موجود ہو جس کا اشارہ ہمیں رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی طرف لے جائے. یعنی نعت کے لیے ضروری نہیں کہ اس میں حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کا نام ظاہر طور پر. اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم، بسم اللہ الرحمن الرحیم، نحمدہ و نصلی علی الخاتمین الکریمین. قابل احترام صدر اجلاس، مہمانان خصوصی، شعراء اکرام اور علم دوست حاضرین و ذمہ دار عہدہ داران تنظیم مہدویہ و بزم توفیق، السلام علیکم.
آج کی یہ علمی محفل حضرت مقصود علی خان صاحب کی ایک اور کتاب نگاہ سحر کی رونمائی یعنی رسم اجرا کے مقصد سے منعقد کی گئی. آپ اور ہم اس بات سے بخوبی واقف ہیں کہ حضرت مقصود علی خان صاحب قوم مہدویہ کی ایک معروف شخصیت ہیں جن کی قومی، علمی، ادبی، ملی اور دینی خدمات ناقابل فراموش ہیں. وہ تقریباً 22 کتابوں کے مؤلف و مرتب ہیں. اتنی قابل لحاظ کتب کی تالیف و ترتیب کے لیے کتنی محنت و جستجو کرنی پڑی ہوگی اس کا اندازہ وہی لوگ کر سکتے ہیں جو اس طرح کے کاموں سے وابستہ ہیں. ان کی مؤلفہ و مرتبہ کتب کی اہمیت و افادیت کا اندازہ اس بات سے لگایا جا سکتا ہے کہ آج کل سوشل میڈیا کے مذہبی گروپس پر ان کے کتب کے حوالے سے ان کے اقتباسات پوسٹ کیے جا رہے ہیں اور نوجوان نسل ان سے مستفید بھی ہو رہی ہے. ان کی اس کامیاب کوشش پر میں انہیں دلی مبارکباد پیش کرتا ہوں. ادارہ تنظیم مہدویہ و بزم توفیق کے وہ بانی اور روح رواں ہیں. مرکزی انجمن مہدویہ کے معتمد عمومی کی حیثیت سے بھی اپنی خدمات کا ایک طویل ریکارڈ رکھتے ہیں. میں اپنی اور آپ تمام کی طرف سے ان کی شخصیت و خدمات کو خراج تحسین پیش کرتا ہوں. نگاہ سحر بزم توفیق کے زیر اہتمام شائع کی گئی ہے. اس موقع پر میں بزم توفیق کا مختصر تعارف کرواتا ہوا چلوں. بزم توفیق کا قیام 1992 میں ہوا جس کا رجسٹرڈ نمبر 1999-7007 ہے. بزم توفیق ہی کے زیر اہتمام جشن طالب خنمیری 29 اپریل 1995 کو عظیم الشان پیمانے پر منعقد کیا گیا اور اسی کے زیر اہتمام ہر 2 سال میں کسی ایک شاعر کا مجموعہ کلام شائع کیا جاتا رہا ہے. اب تک 9 شعرائے کرام کے مجموعے شائع کیے گئے جو اس طرح ہیں: حضرت سید باخر منظور صاحب، جناب نثار مہدی علی خان صاحب طالب ساندوزئی، جناب میاں محمد خان صاحب امین، حضرت سید جلیل محمد صاحب جلیل ہمن آبادی، حضرت محمد امام صاحب امام، حضرت محمد شریف صاحب سحر، ڈاکٹر سید تشیر اللہ حسینی تحسین، جناب سید اشرف خنمیری صاحب اور حضرت مقصود علی خان صاحب سحر. بزم توفیق کے زیر اہتمام ہر ماہ کی آخری اتوار کو ماہانہ نعتیہ و منقبتی محفل مشاعرہ منعقد ہوتی ہے. آج کی یہ تقریب رونمائی قومی، علمی و ادبی خدمات کا قابل تحسین ریکارڈ رکھنے والے جن ستاروں سے سجی ہے، میں ان ستاروں کا تعارف کرواتا ہوا چلوں. صدر مشاعرہ جن کے ہاتھوں مجموعہ کلام کا رسم اجرا ہونے جا رہا ہے وہ حضرت سید خلیل اللہ صاحب ابراہیمی ہیں. یہ قوم مہدویہ ریاست کرناٹک کی بزرگ شخصیت ہیں، علم و عمل کے پیکر ہیں. ان کی افہام و تفہیم کا انداز نہایت سلیس و منفرد سمجھا جاتا ہے. جس طرح نسیم سحری پودوں، پھولوں اور درخت کے پتوں کا تازگی بخشتی ہے، اسی طرح آپ کا انداز تکلم بھی نوجوانوں اور طالبان علم کو تازگی عطا کرتا ہے. مہمانان خصوصی عالی جناب سید امجد صاحب یہ ملت کے خاموش لیکن متحرک خدمت گزار ہیں. طویل عرصے سے جمعیت مہدویہ کے جنرل سیکرٹری ہیں. بنگلور جیسے شہر میں طلباء کے قیام و تعام کا انتظام ان کی مؤثر نگرانی میں نہایت خوش اسلوبی کے ساتھ انجام دیا جاتا ہے. کرناٹک کی مہدویہ آبادیوں میں ماہنامہ نور ولایت کو مقبول عام بنانے اور اس کو استحکام عطا کرنے میں آپ کا گراں قدر تعاون رہا ہے اور شہر بنگلور میں نوجوانوں کے دینی و مذہبی شوق و ذوق کی فضا کو پروان چڑھانے میں جمعیت مہدویہ صفحے اول میں نظر آتی ہے. عالی جناب صلاح الدین نیر صاحب تو موجود نہیں ہیں، محفل میں آئے نہیں ہیں، لیکن ان کا نام چونکہ پروگرام میں شامل ہے ابھی آئیں گے. آپ اردو ادب کی نامور شخصیت ہیں، گزشتہ 60 سال سے اردو کی خدمت کیے جا رہے ہیں. بحیثیت شاعر فن شاعری میں اونچا مقام رکھتے ہیں.
کئی ایک ادبی انجمنوں اور اداروں کے روح رواں بھی ہیں۔ گزشتہ 20 سال سے بحیثیت مدیر ماہنامہ خوشبو کا سفر شائع کر رہے ہیں۔ حضرت مقصود علی خان صاحب کا پہلا نعتیہ مجموعہ نوید سحر 2005 میں شائع ہوا، اس کی رسم اجرا کے موقع پر بھی آپ نے مہمان خصوصی کی حیثیت سے تقریب میں شرکت فرمائی تھی۔ عالی جناب یوسف روی صاحب، حیدرآباد کے بزرگ و مستند شعرا میں آپ کا شمار ہوتا ہے، حیدرآباد میں منعقد ہونے والے مشاعرے آپ کی شرکت کے بغیر صاحبان ذوق کو تشنگی کا احساس دلاتے ہیں۔ آپ نہ صرف شاعر بلکہ ایک معیاری ادیب کی حیثیت سے بھی جانے جاتے ہیں۔ ابھی تک آپ کی کئی کتابیں شائع ہو چکی ہیں۔ عالی جناب سید جلال الدین ناظم صاحب، خود میری آپ کا تعلق بھی ریاست کرناٹک سے ہے، زائد از 3 دہوں سے آپ دبئی میں مقیم رہے ہیں۔ دبئی میں منعقد ہونے والی ادبی و شعری محفلیں آپ کی شرکت کے بغیر بڑی کمی کا احساس دلاتی رہی ہیں۔ وہ ایک شاعر کے ساتھ ساتھ ایک حلیم الطبع انسان کی حیثیت سے جانے جاتے ہیں۔ عالی جناب سید سمیع اللہ حسینی صاحب، سمیع یہ حاضرین محفل کے لیے کسی تعارف کے محتاج نہیں، آپ نہ صرف قومی بلکہ حیدرآباد کے ادبی حلقوں میں بھی اپنی ایک شناخت بنائی ہے اور مشاعروں میں داد و تحسین حاصل کر رہے ہیں۔ عالی جناب سید غلام رضا صاحب اف جمیل میاں صاحب، آپ شہر حیدرآباد کے نامور استاد شاعر حضرت سید علی منظور صاحب قبلہ کے فرزند ارجمن، اور اپنی معیاری شاعری کے سبب اپنے والد محترم کا نام روشن کرنے والے اور ادبی حلقوں میں اپنا منفرد مقام رکھنے والے حضرت سید باخر منظور صاحب کے چھوٹے بھائی ہیں۔ علمی گھرانے سے تعلق اور شعر و شاعری سے شغف کی بنا بزم علی منظور کے قیام اور اس کو متحرک رکھنے کے لیے اس بزم کے روح رواں بھی ہیں۔ مہمانوں کے تعارف کے بعد میں صدر مشاعرہ، مہمانان خصوصی، تمام شعراء اکرام، معزز حاضرین کا خیر مقدم و استقبال کرتا ہوں اور آگے کی کارروائی کے لیے معتمد مجلس سے خواہش کرتا ہوں کہ اپنی ذمہ داری سنبھالتے ہوئے محفل کی کارروائی کو آگے بڑھائیں۔ جلسے میں اگر مقرر اور سامعین میں فاصلہ رہا تو چل جاتا ہے، لیکن مشاعرے میں جب شاعر اور سامعین کے بیچ میں کچھ فاصلہ رہ گیا تو وہ مشاعرے میں مزہ نہیں آتا ہے۔ میں سامعین سے ادب سے گزارش کرتا ہوں، ذرا قریب تشریف لا لیں، آ جائیے، ذرا چیئر لے لے کے آ جائیے، کرسی لے لے کے آ جائیے، ذرا آ جائیے، آپ بھی آ جائیے، سب آ جائیے، تجمل بھائی آ جائیے، آپ بھی آ جائیے۔ آج کے اس مبارک مسعود موقع پر میں چاہتا ہوں کہ حمد باری تعالیٰ ہی پیش کروں آپ، ٹھیک ہے۔ ارشاد مصطفیٰ ہے، اللہ بہت بڑا ہے، اللہ بہت بڑا ہے، ارشاد مصطفیٰ ہے، اللہ بہت بڑا ہے، اللہ بہت بڑا ہے، پتھر میں رہنے والے کیڑوں کو رزق دے کر، پتھر میں رہنے والے کیڑوں کو رزق دے کر سو بھید کھولتا ہے، اللہ بہت بڑا ہے، اللہ بہت بڑا ہے، اللہ بہت بڑا ہے۔ موسیٰ نے جب عصا سے رستہ بنایا اس میں، موسیٰ نے جب عصا سے رستہ بنایا اس میں، دریا نے بھی کہا ہے اللہ بہت بڑا ہے، اللہ بہت بڑا ہے۔ موسیٰ نے جب عصا سے رستہ بنایا اس میں، دریا نے بھی کہا ہے اللہ بہت بڑا ہے، اللہ بہت بڑا ہے۔ مچھلی کے پیٹ میں جب یونس کو زندہ رکھا، مچھلی کے پیٹ میں جب یونس کو زندہ رکھا، ظاہر یہی ہوا ہے اللہ بہت بڑا ہے، اللہ بہت بڑا ہے۔ مچھلی کے پیٹ میں جب یونس کو زندہ رکھا، ظاہر یہی ہوا ہے اللہ بہت بڑا ہے، اللہ بہت بڑا ہے۔ بچپن سے لے کے اب تک اسلاف کی زبان سے،
بچپن سے لے کے اب تک اسلاف کی زبان سے میں نے یہی سنا ہے اللہ بہت بڑا ہے، اللہ بہت بڑا ہے۔ اور پھر آخری شعر دیکھے، خوشبو گلاب تتلی دریا پہاڑ جھیلیں، خوشبو گلاب تتلی دریا پہاڑ جھیلیں، ہر ایک کی دعا ہے اللہ بہت بڑا ہے، اللہ بہت بڑا ہے۔ اور مختار دے کے، تم بھی سحر ہمیشہ کہتے رہو زبان سے، تم بھی سحر ہمیشہ کہتے رہو زبان سے، مہدی نے بھی کہا ہے اللہ بہت بڑا ہے، اللہ بہت بڑا ہے۔ تم بھی سحر ہمیشہ کہتے رہو زبان سے، مہدی نے بھی کہا ہے اللہ بہت بڑا ہے، اللہ بہت بڑا ہے، ارشاد مصطفیٰ ہے اللہ بہت بڑا ہے۔ حاضر اکرام، اب میں محترمی و مکرمی حضرت سید خلیل اللہ صاحب ابراہیمی سے ادباً گزارش کرتا ہوں کہ وہ نگاہ سحر کا رسم اجرا کریں۔ اور نگاہ سحر مجموعہ نعتیہ، مجموعہ حمدیہ نعتیہ اور منقبتی کلام حضرت فقیر محب ملت مقصود علی خان صاحب سحر کی تخلیق کا کی رونمائی اس اخر فقیر پرتفسیر کے ہاتھوں سے اس کی اجرا ہوتے ہوئے دیکھ رہے تھے۔ میرے لیے اب اصولاً اس بات سے کی توقع کی جاتی ہے کہ میں مقصود علی خان صاحب کا تعارف کرا سکوں، بھلا آپ کے سامنے میں کیا تعارف کراؤں۔ مقصود علی خان صاحب کو تو میں صرف ایک 25-30 سال سے جانتا ہوں، لیکن یہ تو حیدرآباد میں پیدا ہوئے اور بڑے ہوئے، آپ کے درمیان اٹھے، آپ کے درمیان کھیلے، آپ کے درمیان شاعری کی، آپ کے درمیان انہوں نے نثر نگاری کی، آپ کے درمیان انہوں نے منقبتی کلام بھی لکھا اور اسے چھاپ بھی دیا، اور آج وہ 22 کتابوں کے مصنف بنے ہوئے بیٹھے ہیں۔ اب اس سے بڑا اعزاز اللہ تعالیٰ کی جانب سے جو ان کو دیا گیا ہے، یہ بھلا اور کون سا ہو سکتا ہے؟ کیونکہ اس اعزاز کی قدر و قیمت، اس کی اونچائی صرف وہی لوگ جانتے ہیں جن کو یا جنہوں نے روایتی طور پر کتابیں لکھنے یا مضامین لکھنے یا شعر شاعری کر کے ان کے مجموعے کلام کو مرتب اور چھاپنے کا کام کیا ہو۔ لیکن یہاں پر میں صرف مقصود علی خان صاحب کا وہ تاثر آپ کے سامنے پیش کر رہا ہوں، کرنے کے لیے جا رہا ہوں، جو خاص کر میری نظر میں رہا ہے۔ وہ یہ ہے کہ جب بھی میں آپ کو دیکھتا ہوں تو بالکل ایک معصوم بچے کی صورت سامنے آ جاتی ہے۔ آپ بالکل کم گو ہوتے ہیں، بڑی مشکل سے جو ہے آپ ایک دو بات سامنے کر دیتے ہیں، اور وہ بات اتنی مؤثر اور اتنی جامع ہوتی ہے کہ آپ چار لفظوں میں یا چار جملوں میں جو آپ اپنا عندیہ ظاہر کرتے ہیں، وہ صرف ایک یا دو الفاظ میں اپنا معفی الضمیر ظاہر کر دیتے ہیں۔ یہ میرا ایک تاثر ہے جو ان کی شخصیت کے تعلق سے ہے۔ اب رہی بات کہ ان کے کی تشہیر کی یا ان کے شہرت یافتہ ہونے کی،
تو یہ کوئی بات یہاں پر کہنے کی ضرورت بھی نہیں ہے کہ آپ سارے ہندوستان میں جہاں جہاں بھی مہدویہ آبادیاں موجود ہیں مقصود علی خان صاحب کو کون نہیں جانتا. ہر شخص جو ہی جو ہے مقصود علی صاحب کا نام سامنے لایا جاتا ہے تو فوراً اس کے ساتھ نور ولایت کا نام بھی آ جاتا ہے اور ہر شخص یہ سمجھنے کی کوشش کرتا ہے یا ہمارے پر یہ ظاہر کرنے کی کوشش کرتا ہے کہ وہ مقصود علی خان کو جانتا ہے. گویا اپنے معلومات میں مقصود علی خان کو جان لینا بھی جو ہے بہت بڑا اعزاز ہے اور بہت بڑی علمی خدمت ہے. اب علمی خدمت کے تعلق سے اگر میں کہتا جاؤں تو 22 کتابیں جو ہیں میرے سامنے آ جاتی ہیں جو پکار پکار کر کہتی ہیں اور گواہ دیتی ہیں کہ مجھے پڑھو یہ ثبوت انہوں نے لکھا ہے, یہ مجھے پڑھو آپ نے فلاں شخصیت کے تعلق سے لکھا ہے, فلاں اصحاب کے بزرگوں کے تعلق سے لکھا ہے, اور اشعار کی جب بات آتی ہے تو کیا کہنے. جو بھی مجموعہ کلام اس سے پیشتر بھی جو ہے جو نوید سحر کے نام سے اجرا ہوئی تھی اس بندے عاصی کے نظر سے گزری ہے, میں نے دیکھا ہے کہ اس میں بھی انداز تو وہی ہے جو نکاح سحر کا تھا. اب اس کی توصیف میں اس کی تفصیل میں جو ہے جو باتیں خود آپ نے اپنے قلم سے ایک سرسری جائزہ کر کے لکھے ہیں میں سمجھتا ہوں اگر آپ اس کا مطالعہ کر لیں تو وہی میرا بھی معروضہ سمجھ لیں. اور اس سے ایک لفظ بھی جو ہے میں زیادہ نہیں کہہ سکوں گا. اور دوسری بات جب میں اس کتاب پر ایک مجموعی نظر ڈالتا ہوں تو مجھے وہ ذوق کا شعر یاد آ جاتا ہے, گلہائے رنگ رنگ سے ہے زینت چمن, گلہائے رنگ رنگ سے ہے زینت چمن, اے ذوق اس جہاں کو ہے اختلاف میں. ذوق نے تو چمن کی زیبائی کو, چمن کے نکھار کو, چمن کی خوبصورتی کو اختلاف میں سمو کے کہہ رہا ہے کہ ایک ایک رنگ کے جو گل چمن میں پھیل رہے ہیں یہ پھولے ہوئے ہیں ان کی وجہ سے جو ہے ان کی زینت چمن کی زینت میں کوئی فرق نہیں آ رہا ہے. آنکھ جب دیکھتی ہے تو اس مجموعے کو جو ہے تعریف کرتی ہوئی نظر آتی ہے, اس کی توصیف کرتی ہوئی نظر آتی ہے. بلکہ میں اسی مناسبت سے کہوں گا کہ نگاہ سحر میں آپ کو حمد بھی ملے گی, نعت رسول بھی ملے گی, نعت مہدی بھی ملے گی, منخب حضرت بندگی میاں شاہ خون میر رضی اللہ تعالیٰ عنہ بھی ملے گی, اور منخب حضرت ثانی مہدی رضی اللہ تعالیٰ عنہ بھی ملے گی, اور دیگر صحابہ نبوت اور صحابہ ولایت کے منخبتیں بھی آپ کو ملیں گی. تو گویا آپ نے اس نگاہ سحر کو ایک گلدستہ بنا کر آپ کے سامنے مختلف رنگوں کا پیش کر دیا ہے. اور میں آخر میں اس چیز کو اس سے زیادہ میں طولانی نہیں کرنا چاہتا, تو میں آخر میں حضرت کا سب سے پہلے تو اللہ تعالیٰ کا شکریہ ادا کرتا ہوں کہ میں سب سے پہلی بار حیدرآباد کی سرزمین میں اس مقام سے آپ تمام سے مخاطب ہو رہا ہوں بحیثیت شاعر یا مشاعرے کے صدر کی حیثیت سے. میں شاعر تو نہیں ہوں لیکن ایک زمانہ تھا کہ لوگوں کی دیکھا دیکھی میں نے بھی شاعری شروع کی تھی, یعنی 1951 کی بات ہے جبکہ آتش جوان تھا, بہرحال یہ ذوق سب سے پہلے مجھے حضرت بندگی میاں شاہ نظام رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے منقبت سے شروع کرنی پڑی,
یہ چسکا آگے بڑھتا گیا، لیکن اپنے روزی روٹی کے خیال سے یا روزی روٹی کی تلاش میں جب ہم نکلے تو شاعری بھول گئے، صرف روزی روٹی یاد رہی۔ انجینئر بھی ہوئے، ہندوستان ایروناٹکس میں بحیثیت انسپکٹر کام کیا۔ اب اس کے بعد جب ہر مہدوی کی طرح میں نے بھی جو ہے دنیا ترک کی، ترک کرنے کے بعد ہمارے مرشد کے حکم پر پھر دوبارہ جو ہے منصوبتیں لکھنا شروع کی ہیں۔ یہ حضرت مقصود علی خان صاحب کا شکریہ میں ادا کرتا ہوں کہ انہوں نے مجھے مدعو بلا کر آپ کے سامنے کھڑا کر دیا، آپ سے متعارف ہونے کا موقع عطا کیا۔ اور میں دوسری جو ہے حضرت ہمارے ابو الفیض عابد صاحب سے بھی جو ہے اس کا شکریہ ادا کرتا ہوں کہ جہاں کہیں آپ مقصود علی خان کا ذکر آتا ہے تو یہ ذکر جو ہے تھوڑا سا تشنا رہ جاتا ہے، یہاں تک کہ عابد صاحب کا ذکر نہ کیا جائے۔ یہ تو آپ بھی جانتے ہیں، نور ولایت کے صفحات اس کے گواہ ہیں کہ جب بھی یہ دونوں نام سامنے آتے ہیں تو تشفی بخش ہوتے ہیں۔ بس میں اتنا سا کہہ کر اپنی جگہ لیتا ہوں اور زیادہ وقت آپ کا صرف کیے بغیر لیتا ہوں۔ آخر دعوانا الحمدللہ، السلام علیکم۔ ابھی آپ حضرت سید خلیل اللہ ابراہیمی صاحب کو سماعت فرما رہے تھے، اب ادبی اجلاس اختتام کو پہنچتا ہے اور ساتھ ہی مشاعرے کا آغاز ہوتا ہے۔ میں مشاعرے کے موقع میں شبیر علی خان صاحب کو مائک حوالے کرتا ہوں۔ میں گزارش کرتا ہوں شبیر علی خان صاحب سے کہ وہ مشاعرے کا آغاز کریں۔ بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ محترم المقام مرشدین اکرام، فقراء عظام، معزز دانشوران قوم و محترم سامعین کرام، وہ تمام لوگ جو شریعت کے محافظ ہیں، عقیدے کے علم بردار ہیں، مہدویت کے پرستار ہیں، قومی ملی مذہبی کاموں کے طرفدار ہیں، جن کے خیالات پاکیزہ ہیں، جن کے کردار غیر جانبدار ہیں، ان کی خدمت میں میری عقیدتوں کا سلام۔ میں سلام کر رہا ہوں آپ کی تہذیبی سرفرازی کو، میں سلام کر رہا ہوں آپ کی اعلیٰ ظرفی کو، میں سلام کر رہا ہوں آپ کے شعور کی بلندی کو، میں سلام کر رہا ہوں آپ کی مذہبی بیداری کو، میں سلام کر رہا ہوں آپ کی قاطمین علیہ السلام سے محبت کو، میں سلام کر رہا ہوں آپ کی بزم توفیق سے اٹوٹ وابستگی کو۔ حاضرین محترم، اللہ تعالیٰ کے احسان عظیم، سرکار دو عالم آ حضرت محمد مصطفیٰ احمد مشتبہ صلی اللہ علیہ وسلم کے طفیل اور معصوم انیل قطع حضرت سید محمد جیون پوری مہدی موعود علیہ السلام کے صدقے میں آج کا یہ غیر طرح نعتیہ مشاعرے کا آغاز ہوا چاہتا ہے۔ اس نعتیہ مشاعرے میں میں آپ سب کا دل کی عمیق گہرائیوں سے استقبال کرتا ہوں اور آج کے صدر مشاعرہ عالی جناب حضرت سید خلیل اللہ صاحب ابراہیمی کی اجازت سے مشاعرے کا آغاز کرتا ہوں۔ حضرت مقصود علی خان صاحب سحر نے نگاہ سحر میں کیا خوب فرمایا ہے، دل کے ایوانوں کو نورانی بنا دے یا رب، دل کے ایوانوں کو نورانی بنا دے یا رب، جو کبھی قط نہ ہو ایسی زیادے یا رب، راہ تکتے ہیں تیری مسجد اقصا والے، پنجائے کفر سے تو ان کو چھڑا دے یا رب، دیکھنا چاہتا ہوں میں رخ مہدی کی جھلک، دیکھنا چاہتا ہوں میں رخ مہدی کی جھلک، مجھ کو دیدار کے آداب سکھا دے یا رب، مجھ کو دیدار کے آداب سکھا دے یا رب۔ حاضرین محترم، آپ کے درمیان نہ رہتے ہوئے اس شاعر کے حکم سے اس نعتیہ مشاعرے کا خوشگوار آغاز کرنا چاہتا ہوں۔ معزز سامعین کرام، حیدرآباد روشن تہذیب، مذہبی رواداری اور ایک دوسرے کے مذہبی عقائد کے احترام کے بعد ساری دنیا میں مشہور ہے۔
میں آواز دے رہا ہوں اردو دنیا کے مشہور شاعر عالی جناب نور الدین صاحب امیر کو کہ وہ سرور کونین صلی اللہ علیہ وسلم میں نذرانہ عقیدت پیش کریں. نگاہ سحر کے خالق حضرت مقصود علی خان صاحب سحر کے ان اشعار سے انہیں دعوت کلام دیتا ہوں. جلوہ نمائی ہوگی جو ایک بار ہر طرف جلوہ نمائی ہوگی جو ایک بار ہر طرف آنکھیں کریں گی آپ کا دیدار ہر طرف آنکھیں کریں گی آپ کا دیدار ہر طرف. قبلے کا رخ بدلنے سے ظاہر یہی ہوا قبلے کا رخ بدلنے سے ظاہر یہی ہوا چلتا ہے حکم آپ کا سرکار ہر طرف چلتا ہے حکم آپ کا سرکار ہر طرف. عالی جناب نور الدین صاحب امیر مائک پر. السلام علیکم. صاحب کتاب پر چار مسئلے تھے. جب سے آقا کی پر نظر ہو گئی جب سے آقا کی پر نظر ہو گئی جب سے آقا کی پر نظر ہو گئی تب سے ہی زندگی معتبر جانب امیر میرے آقا کے تیبہ کی جانب امیر میرے آقا کے تیبہ کی جانب امیر لگ رہا ہے نگاہ سحر ہو گئی لگ رہا ہے نگاہ سحر ہو گئی جب سے نظر ہو گئی. نعت شریف کا مطلع ہے درودوں سے ایمان کو مہکانے والے جانے والے یہی تو ہے جنت میں بس جانے والے عقیدت کی شاخوں سے لپٹے ہوئے نہیں ہم وہ پاتے ہیں جھڑ جانے والے درودوں کی بارش میں بھیگے ہوئے ہیں درودوں کی بارش میں بھیگے ہوئے درے طرف جانے والے درے مصطفیٰ کی طرف جانے والے یہ خود نعت لکھیں یہ ممکن کہاں تھا. سر صاحب شعر آپ کی نظر کر رہا ہوں. یہ خود نعت لکھیں یہ ممکن کہاں تھا ہے سرکار خود نعت لکھوانے والے ہے سرکار خود نعت لکھوانے والے سانسوں سے کہ
विगत समझ लो है सदखा मोहम्मद का हम खाने वाले है सदखा मोहम्मद का हम खाने वाले मजे में हूँ जब से सुना मज़े में हूँ जब से सुना मेरे आखा गुलामों की बख्शिश है फरमाने वाले गुलामों की बख्शिश है फरमाने वाले आखिरी शेर है न छोड़ा कभी दामन मुस्तफा को न छोड़ा कभी दामन मुस्तफा को बहुत आए मुझको भी बहकाने तमाम शोरा की नजर है अमीराज महफिल में उशाक सरवर अमीराज महफिल में उशाक सरवर धनक उम्मीद हतों की है फैलाने वाले धनक उम्मीद हतों की है फैलाने वाले दुरूदों से ईमां को महकाने वाले यही तो है जन्नत में बस जाने वाले शुक्रिया मैं जिस शायर की जानिब पेश कदमी कर रहा हूँ वो हैदराबाद की एक बावकार अदबी शख्सियत है वो उर्दू संजीदा और मियारी सतह से शायरी कर रहे हैं वो उर्दू दुनिया के लिए हैरान कुन है मेरी मुराद मोहम्मद फैज़ुल्लाह खान साहब सूफ़ी से है आपसे मुल्तमिस हूँ कि सरवर कौनैन सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम में गुलहाए अकीदत पेश करें इन अशार से उन्हें दावत कलाम देता हूँ जिस नाम को कलमे में अल्लाह ने ढाला है जिस नाम को कलमे में अल्लाह ने ढाला है उस नाम ने आदम की मुश्किल को भी टाला है उस नाम ने आदम की मुश्किल को भी टाला है दामाने नबी जब से हाथों में संभाला है दामाने नबी जब से हाथों में संभाला है घर में भी उजाला है दिल में भी उजाला है दिल में भी उजाला है घर में भी उजाला है आली जनाब मोहम्मद फैज़ुल्लाह खान साहब सूफी माइक पर औज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम नात रसूल मकबूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पेश करने की सआदत हासिल कर रहा हूँ समात फरमाइए मतला पेश खिदमत है लम्से रसूल पाक उसे जब अता हुआ लम्से रसूल पाक उसे जब अता हुआ सूखा हुआ दरख्त भी फिर से हरा हुआ लम्से रसूल पाक उसे जब अता हुआ सूखा हुआ दरख्त भी फिर से हरा हुआ हालांकि मेरी उम्र है ये खेल कूद की हालांकि मेरी उम्र है ये खेल कूद की किस्मत से नात गोई मेरा मशगला हुआ हालांकि
کہ میری عمر ہے یہ کھیل کود کی، قسمت سے نعت گوئی میرا مشغلہ ہوا، نور رسول کیسے نظر آئے گا ہمیں، نور رسول کیسے نظر آئے گا ہمیں، آنکھوں کے روز نو پہ پردہ پڑا ہوا۔ غور فرمائیے شعر پر، تصویر ان کے روزے کی، تصویر ان کے روزے کی دیکھی جو پہلی بار، تصویر ان کے روزے کی دیکھی جو پہلی بار، قربان زندگی ہوئی اور دل فدا ہوا۔ تصویر ان کے روزے کی جو دیکھی پہلی بار، قربان زندگی ہوئی اور دل فدا ہوا۔ جو کچھ بھی مانگنا ہو مانگ لو حضور سے، جو کچھ بھی مانگنا ہو مانگ لو حضور سے، ہوتا نہیں ہے ختم نبی کا دیا ہوا۔ جو کچھ بھی مانگنا ہے مانگ لو حضور سے، ہوتا نہیں ختم نبی کا دیا ہوا۔ جلوہ دکھائیے اسے جلوہ دکھائیے، جلوہ دکھائیے اسے جلوہ دکھائیے، سرکار درد پہ کب سے ہے یہ خادم کھڑا ہوا۔ مختہ پیش خدمت ہے، جلوہ دکھائیے اسے جلوہ دکھائیے، سرکار در پہ کب سے ہے یہ خادم کھڑا ہوا۔ مختہ پیش خدمت میں ہیں، روزے ازل سے فیض دیار رسول میں، روزے ازل سے فیض دیار رسول میں، آنکھیں بچھی ہوئی ہیں تو سر ہے جھکا ہوا۔ روزے ازل سے فیض دیار رسول میں، آنکھیں بچھی ہوئی ہیں تو سر ہے جھکا ہوا۔ لمسے رسول پاک اسے جب عطا ہوا، سوکھا ہوا درخت بھی پھر سے ہرا ہوا۔ جزاک اللہ خیر۔ سبحان اللہ، ماشاء اللہ، یہ تھے عالی جناب محمد رسول حق کی عطا۔ لا الہ الا اللہ یہی ہے غم کی دوا، لا الہ الا اللہ۔ ڈبو یا عطر میں میں نے قلم وضو کے لیے، ڈبو یا عطر میں میں نے قلم وضو کے لیے، پھر اس کے بعد لکھا لا الہ الا اللہ۔ زباں کو طاقت گفتار جب سے تو نے دی، زباں کو طاقت گفتار جب سے تو نے دی، میں کھل کے کہنے لگا لا الہ الا اللہ، میں کھل کے کہنے لگا لا الہ الا اللہ۔ عالی جناب سید حسین بخاری صاحب سعید مائک پر۔ نعت بحضور آقائے دو جہاں سرکار دو عالم حضرت محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم پیش کرنا سماعت فرمائیے۔ ہم ثنا آخا کی ایک بار اگر کرتے ہیں، ہم ثنا آخا کی ایک بار اگر کرتے ہیں، وہ کئی بار عنایت کی نظر کرتے ہیں، وہ کئی بار عنایت کی نظر کرتے ہیں، ہم ثنا ایک بار اگر کرتے ہیں۔ یاد سرکار کے آئے تو دعا کر کے ہم، یاد سرکار کے آئے تو دعا کر کے ہم، ان کے روزے کی طرف اپنی نظر کرتے ہیں، ان کے روزے کی طرف اپنی نظر کرتے ہیں، ہم ثنا آخ کی
ایک بار اگر کرتے ہیں ہم کو سرکار کے روضے پر سکون ملتا ہے ہم کو سرکار کے روضے پر سکون ملتا ہے ہم تصور میں وہاں رات بسر کرتے ہیں ہم تصور میں وہاں رات بسر کرتے ہیں ہم سناخ کی ایک بار اگر کرتے ہیں یہ یقین کر کے سناتا ہوں میں نعتِ اپنی یہ یقین کر کے سناتا ہوں میں نعتِ اپنی نعت سن کر وہ عنایت کی نظر کرتے ہیں نعت سن کر وہ عنایت کی نظر کرتے ہیں ہم سناخ کی ایک بار اگر کرتے ہیں روشنی مل گئی آخا سے عمر کو دی گی روشنی مل گئی آخا سے عمر کو دی گی عدل و انصاف کی ہر بات عمر کرتے ہیں عدل و انصاف کی ہر بات عمر کرتے ہیں وہ کئی بار عنایت کی نظر کرتے ہیں مقطع سے پہلے کا شعر ہے جس میں بھی جو ہے سو مقطع شامل ہے اور عقیدت کا اظہار ہے مہدی دین کی بھی تصدیق ضروری ہے سید مہدی دین کی بھی تصدیق ضروری ہے سید اپنی امت کو یہ سرکار خبر کرتے ہیں مہدی دین کی بھی تصدیق ضروری ہے سید اپنی امت کو یہ سرکار خبر کرتے ہیں وہ کئی بار عنایت کی نظر کرتے ہیں اور یہ مقطع بالگرہ ہے جس میں سرکار دو عالم سے بھی عقیدت کا اظہار ہے پیش کرتا ہوں ہے عقیدت ہمیں سرکار سے ہر وقت سعید ہے عقیدت ہمیں سرکار سے ہر وقت سعید ذکر سرکار کا ہم شام و سحر کرتے ہیں ذکر سرکار کا ہم شام و سحر کرتے ہیں ہم سناخ کی ایک بار اگر کرتے ہیں وہ کئی بار عنایت کی نظر کرتے ہیں شکریہ جزا کریں یہ تھے عالی جناب سید حسین صاحب بخاری سعید جو اپنے کلام سے ہم سب کو محسوس کر رہے تھے صدر مشاعرہ کی اجازت سے نعت شریف کے چند اشعار پیش کر رہا ہوں خوشبو ہے چراغاں ہیں موسم بھی ہے طیبائی خوشبو ہے چراغاں ہیں موسم بھی ہے طیبائی سرکار کے قدموں سے ہستی میں بہار آئی سرکار کے قدموں سے ہستی میں بہار آئی
طیبہ کے درختوں کی جب دل نے ہوا کھائی، طیبہ کے درختوں کی، طیبہ کے درختوں کی جب دل نے ہوا کھائی، پیدا ہوئی سانسوں میں ایماں کی توانائی، پیدا ہوئی سانسوں میں ایماں کی توانائی۔ شعر دیکھیے، سرکار کی نسبت ہی بخشش کی ضمانت ہے، سرکار کی نسبت ہی، سرکار کی نسبت ہی بخشش کی ضمانت ہے، یہ بات میری ماں نے بچپن میں ہی سمجھائی، یہ بات میری ماں نے بچپن میں ہی سمجھائی۔ سرکار کی نسبت ہی بخشش کی ضمانت ہے، سرکار کی نسبت ہی بخشش کی ضمانت ہے، یہ بات میری ماں نے بچپن میں ہی سمجھائی۔ گستاخ محمد کی گردن کو اڑا دینا، گستاخ محمد کی گردن کو اڑا دینا، والد نے محبت سے یہ بات بھی سمجھائی، والد نے محبت سے یہ بات بھی سمجھائی۔ سورج کی غلامی سے انکار وہ کرتا ہے، سورج کی غلامی سے انکار وہ کرتا ہے، جس دیپ نے آقا کے قدموں سے ضیا پائی، جس دیپ نے آقا کے قدموں سے ضیا پائی۔ مختار کر رہا ہوں، شبیر میرے دل میں ایک درد کا طوفان تھا، شبیر میرے دل میں، شبیر میرے دل میں ایک درد کا طوفان تھا، جس وقت مدینے سے رخصت کی گھڑی آئی، جس وقت مدینے سے رخصت کی گھڑی آئی۔ شبیر میرے دل میں ایک درد کا طوفان تھا، جس وقت مدینے سے رخصت کی گھڑی آئی، سرکار کی نسبت ہی بخشش کی ضمانت ہے، یہ بات میری ماں نے بچپن میں ہی سمجھائی۔ معزز سامعین کرام، شاعری ان حسین جذبوں کا نام ہے جو غم اور خوشی کے امتزاج سے احساس دل پر روح کی حکومت کو تصور کا تاج عطا کرتی ہے۔ معزز سامعین کرام، شاعری ان حسین جذبوں کا نام ہے جو غم اور خوشی کے امتزاج سے احساس دل پر روح کی حکومت کو تصور کا تاج عطا کرتی ہے۔ آج ہم میں ایک ایسا سخنور موجود ہے جس کے کلام میں سحر انگیزی ہے، جو آسان زبان میں مشکل بات کہنے کا عادی ہے۔ میری مراد عالی جناب محمد انور اقبال صاحب انور سے ہے، نگاہ سحر کے خالق محب ملت حضرت مقصود علی خان صاحب سحر کے ان اشعار کے ساتھ انہیں دعوت کلام دیتا ہوں کہ وہ سرکار دو عالم صلی اللہ علیہ وسلم میں ہدیۂ نعت پیش کریں۔ ہے باعث نت، ہے باعث نت، ہے باعث نجات محبت رسول کی، محشر میں کام آئے گی نسبت رسول کی، آنکھوں کو پہلے دید کے قابل بنائیے، پھر اس کے بعد دیکھیے صورت رسول کی، آئے خیال نور تو جلوہ ہو سامنے، اتنی ہو بے پناہ محبت رسول کی، خوشحال اس لیے بھی گزرتی ہے زندگی، خوشحال اس لیے بھی گزرتی ہے زندگی، چلتی ہے سانس لے کے اجازت رسول کی، چلتی ہے سانس لے کے اجازت رسول کی۔ عالی جناب محمد انور اقبال صاحب انور مائک پر۔ قبل کہ نعت شریف پیش کروں، اگر اجازت ہو تو حضرت مقصود علی خان صاحب سر کی موت میں چند اشعار تہنیت حضرت۔ ملت کی آن بان ہے مقصود علی خان، ملت کی آن بان ہے مقصود علی خان، مقصود علی خان ہے مقصود علی خان، مقصود علی خان ہے مقصود علی خان۔
کیا خوب ہے نگاہ سحر کی یہ روشنی، کیا خوب ہے نگاہ سحر کی یہ روشنی، رب تم پہ مہربان ہے مقصود علی خان، رب تم پہ مہربان ہے مقصود علی خان۔ سجتی سجتی ہے جہاں آٹھوں پہر ذکر کی محفل، سجتی ہے جہاں آٹھوں پہر ذکر کی محفل، ان دائروں کی شان ہے مقصود علی خان، ان دائروں کی شان ہے مقصود علی خان۔ سجتی ہے جہاں آٹھوں پہر ذکر کی محفل، ان دائروں کی شان ہے مقصود علی خان۔ جس در سے ولایت کی ہو خیر، جس در سے ولایت کی ہو خیرات کا امکان، جس در سے ولایت کی ہو خیرات کا امکان، اس فیض کا مکان ہے مقصود علی خان، اس فیض کا مکان ہے مقصود علی خان۔ جس نور ولایت کے سبب سب ہیں مستفید، جس نور ولایت کے سبب سب ہیں مستفید، اس نور کا فیضان ہے مقصود علی خان، اس نور کا فیضان ہے مقصود علی خان۔ علم و سخن سے، علم و سخن سے آشنا ادب کی کہکشاں، علم و سخن سے آشنا ادب کی کہکشاں، دھرتی پہ آسمان ہے مقصود علی خان، دھرتی پہ آسمان ہے مقصود علی خان۔ علم و عمل ہدایت رشد و بیان لیے، علم و عمل ہدایت رشد و بیان لیے، ہر نوجوان کی جان ہے مقصود علی خان، ہر نوجوان کی جان ہے مقصود علی خان۔ خادم ہیں قوم کے انہیں دیکھا ہوں میں صدا، امین بھائی خادم ہیں قوم کے انہیں دیکھا ہوں میں صدا، خدمت میں یہ پٹھان ہے مقصود علی خان، بخدا خدمت میں یہ پٹھان ہے مقصود علی خان۔ جس نور سے روشن ہیں مومنین کے چہرے، جس نور سے روشن ہیں مومنین کے چہرے، اس نور کی پہچان ہے مقصود علی خان، اس نور کی پہچان ہے مقصود علی خان۔ دیدار خدا کی ہے طلب یہ بھی ہے ممکن، کامل یہی انسان ہے مقصود علی خان، دیدار خدا کی ہے طلب یہ بھی ہے ممکن، کامل یہی انسان ہے مقصود علی خان۔ اللہ اکبر، اللہ ہم ساری تعریفیں ادا کے لیے ہیں، چند اشعار ہے دیر بھی بول رہے ہیں، وقت کی باتیں بول رہے ہیں یا پھر اشعار کی باتیں بول رہے ہیں زیادہ ہے؟ اچھا اچھا اچھا، نعت بھی مختصر کر دوں پھر، ایسی بات ہے تو چلو۔ میرے حضور والا صلی علی محمد، رتبہ بلند و بالا صلی علی محمد، صلی علی محمد، کلمہ ہے سب سے پیارا صلی علی محمد، بھیجو درود سارا صلی علی محمد۔
کلام سے محسوس کر رہے تھے۔ معزز دانشوران قوم، مسلک انسانیت میں خدمت خلق سے افضل اور مفید تر کوئی عبادت نہیں۔ ایسی ہی خدمت خلق کو عبادت سمجھنے والی شخصیت عالی جناب سید علی تشریف اللہ صاحب عادل کی ہے۔ جذبات عادل اور خیال عادل آپ کی تخلیقات ہیں۔ نگاہ سحر کے تخلیق کار حضرت مقصود علی خان صاحب سحر کے ان اشعار سے انہیں دعوت کلام دیتا ہوں کہ وہ سرور کونین صلی اللہ علیہ وسلم میں گلہ عقیدت پیش کریں۔ وقت نماز عشق دی حاطف نے یہ ندا، کرنا نہ بے وضو کبھی توصیف مصطفیٰ، ہیں گود میں حلیمہ کے سرکار اس طرح رکھا ہو جیسے رحل پہ قرآن کھلا ہوا۔ سب کے نصیب میں نہیں یہ دولت عظیم، سب کے نصیب میں نہیں یہ دولت عظیم، جس کو خدا نے عشق محمد دیا۔ عالی جناب سید علی تشریف اللہ صاحب عادل مائک پر۔ ناتشی سے پہلے ایک دو چار شیر پہلے، جو عشق میں سرکار کے دیوانہ ہوا ہے، جو عشق میں سرکار کے دیوانہ ہوا ہے، دنیا میں اسے منزل خالق کا پتہ ہے۔ جو عشق میں سرکار کے دیوانہ ہوا ہے، دنیا میں اسے منزل خالق کا پتہ ہے۔ اللہ کا جلوہ تو ہر ایک جا پہ ہے، لیکن وہ ہم کو ملا ہے تو محمد میں ملا ہے۔ اس راز کو عادل کوئی سمجھانا بھی تک، آقا کے لب و لہجے میں قرآن بسا ہے۔
نعت شریف کا مطلب سماعت فرمائیے. یا رب یوں زندگی کا میری اہتمام ہو، یا رب یوں زندگی کا میری اہتمام ہو، ذکر خدا و نام نبی صبح و شام ہو، پڑھتا رہوں درود محمد کے نام پر، میری زبان پہ آئے خدا ایسا کلام ہو. اے کاش زندگی میری اس طرح ہو بسر، مکے میں صبح ہو تو مدینے میں شام ہو. اے کاش زندگی میری اس طرح ہو بسر، مکے میں صبح ہو تو مدینے میں شام ہو. بخشش ہے آسیوں کی فقط دو ہی کام سے، بخشش ہے آسیوں کی فقط دو ہی کام سے، خوف خدا کے ساتھ محمد کا نام ہو. یہ شعر دیکھیے، پیش نظر مثال ہو حضرت بلال کی، کوئی غلام ہو تو بس ایسا غلام ہو. مختہ پیش ہے، عادل کے حال زار پہ اتنی سی ہو عطا، مالک تیرا کرم ہو تیرا پہ. یہ تھے علی جناب سید علی تشریف اللہ صاحب عادل، جو اپنے کلام سے محسوس کر رہے تھے. حاضرین اکرام، شاعری لطیف جذبات کے اظہار کا نام ہے. شاعر اپنوں کی بے اعتنائیوں کو، زندگی کی کٹھن اور محبت کی رانائیوں کو لفظوں کے موتیوں میں پرو کر شعر کے قالب میں ڈھالتا ہے. ہمارے درمیان ایک ایسا شاعر موجود ہے جو سادہ مزاج، ملنسار، عمدہ کلام اور بہترین ترنم کی دولت سے مالا مال ہے. میری مراد ہے عالی جناب، کہتا ہوں دل لگا کر تجھے کیا، اے رخ دنیا دیکھوں، ہے یہ ارمان دلی گنبد خضرا دیکھوں. اے خدا آنکھوں میں وہ نور بصیرت دے دے، اے خدا آنکھوں میں وہ نور بصیرت دے دے، ہر طرف نور محمد کا اجالا دیکھوں، ہر طرف نور محمد کا اجالا دیکھوں. عالی جناب میر عظمت علی صاحب، عظمت مئی پر. اجازت، سب سے پہلے نگاہ سحر جو نعتوں کا مجموعہ ہے، اس کی رسم اجرا پر حضرت مقصود علی خان سحر صاحب کو دل کی گہرائیوں سے میں مبارکباد پیش کرتا ہوں. نعت شریف کا مطلع سماعت فرمائیں. حاضرین کرام، اب ہمارے درمیان مہمانان خصوصی علی جناب صلاح الدین نیر صاحب اور جناب بصیر افضل صاحب تشریف لا چکے. میں ان کا دل کی گہرائیوں سے استقبال کرتا ہوں اور میر عظمت علی صاحب عظمت سے گزارش کرتا ہوں کہ وہ اپنا کلام پیش کریں. آئیے بصیر، مطلب سماعت فرمائیں. بڑی تقدیر والی ہے محمد کی جو امت ہے، بڑی تقدیر والی ہے محمد کی جو امت ہے، ازل سے جس کی قسمت میں محمد کی شفاعت ہے. بڑی تقدیر والی ہے محمد کی جو امت ہے، ازل سے جس کی قسمت میں محمد کی شفاعت ہے. نبی کی بات مومن کے لیے عنوان رحمت ہے، نبی کی بات مومن کے لیے عنوان رحمت ہے. سمجھنے اس کو لیکن نور ایمان کی ضرورت ہے، سمجھنے اس کو لیکن نور ایمان کی ضرورت ہے. نبی کی بات مومن کے لیے عنوان رحمت ہے،
समझ ले इसको लेकिन नूर ईमान की जरूरत है। खजाने खुलते हैं ईमान के उल्फत की कुंजी से, खजाने खुलते हैं ईमान के उल्फत की कुंजी से। वही मोमिन है जिसके दिल में आका की मोहब्बत है, वही मोमिन है जिसके दिल में आका की मोहब्बत है। न फूलों में वो खुशबू है न वो है मुश्को अंबर में, न फूलों में वो खुशबू है न वो है मुश्को अंबर में। पसीने में मेरे आका की तो जन्नत की निकट है, पसीने में मेरे आका की तो जन्नत की निकट है। न फूलों में वो खुशबू है न वो है मुश्को अंबर में, पसीने में मेरे आका की तो जन्नत की निकट है। इशारा चांद भी समझे पलट कर आए सूरज भी, इशारा चांद भी समझे पलट कर आए सूरज भी। अना मिल में रसूल अल्लाह की ये कैसी कुदरत है, अना मिल में रसूल अल्लाह की ये कैसी कुदरत है। इशारा चांद भी समझे पलट कर आए सूरज भी, अनामिल में रसूल अल्लाह की ये कैसी कुदरत है। खुदा की रहमतों को जम करता हूँ दुरूदों से, खुदा की रहमतों को जम करता हूँ दुरूदों से। खजाने में मेरे ईमान की रहमत ही रहमत है, खजाने में मेरे ईमान की रहमत ही रहमत है। समझने से तिरद आजिज तसव्वुर है जहाँ बेबस, समझने से तिरद आजिज तसव्वुर है जहाँ बेबस। मोहम्मद मुस्तफा सल्ले अला की कैसी खामत है, मोहम्मद मुस्तफा सल्ले अला की कैसी खामत है। मोहब्बत बांटता हूँ अंधेरे दूर करता हूँ, मोहब्बत बांटता हूँ अंधेरे दूर करता हूँ। कि जब से मेरे दिल में बस मोहम्मद की सुकूनत है, कि जब से मेरे दिल में बस मोहम्मद की सुकूनत है। गुलामी का शरफ हासिल हुआ है जब से अजमत को, गुलामी का शरफ हासिल हुआ है जब से अजमत को। इसी निस्बत से उसकी महफिलों में खूब शोहरत है, इसी निस्बत से उसकी महफिलों में खूब शोहरत है। बड़ी तकदीर वाली है मोहम्मद की जो उम्मत है, अजल से जिसकी किस्मत में मोहम्मद की शिफात है। ये
عالی جناب میر عظمت علی صاحب عظمت. معزز سامعین کرام، اب میں اس شاعر کو آواز دے رہا ہوں جس نے اپنے آرام کی زندگی سے منہ موڑ کر نرم بستر اور گرم لحاف سے نکل کر دنیا کو ٹھکرا کر دین کی دعوت و تبلیغ کو اپنا نصب العین بنایا ہے. میری مراد محب قوم حضرت محمد نعمت اللہ خان صاحب صوفی سے ہے، جو ادارہ تنظیم مہدویہ کے صدر بھی ہیں. ان اشعار سے انہیں دعوت کلام دیتا ہوں. کا اجالا ہوں، محمد کا چہیتا، مہدی آخر کا پیارا ہوں، نوائے زندگی ہوں میں، پیام سرمدی ہوں میں، نوائے زندگی ہوں میں، پیام سرمدی ہوں میں، جہاں والو مجھے پہچان لو کہ مہدوی ہوں میں، جہاں والو مجھے پہچان لو کہ مہدوی ہوں میں. عالی جناب محب قوم حضرت محمد نعمت اللہ خان صاحب صوفی. بسم اللہ الرحمن الرحیم. نعت رسول مقبول صلی اللہ علیہ وسلم پیش کرنے کی سعادت حاصل کر رہا ہوں. سماعت پر میری نظر ہے، محمد کے قدموں پر میری نظر ہے، ستارہ مقدر کا اونچائی پر ہے. محمد کے قدموں پر میری نظر ہے، ستارہ مقدر کا اونچائی پر ہے. نظر آ رہی ہے میری آنکھیں روشن، نظر آ رہی ہے میری آنکھیں روشن، کہ جب سے شہدین کا اس میں گزر ہے، کہ جب سے شہدین کا اس میں گزر ہے. نہیں جس کے دل میں بھی عشق محمد، نہیں جس کے دل میں بھی عشق محمد، وہ دل نامرادی کا سونا کھنڈر ہے. محمد کے قدموں پر میری نظر ہے، ستارہ مقدر کا اونچائی پر ہے. بناتے ہیں زخموں کو وہ پھول جیسا، بناتے ہیں زخموں کو وہ پھول جیسا، نبی کی محبت میں ایسا اثر ہے، نبی کی محبت میں ایسا اثر ہے. بھرم روشنی کا ہے ان کے ہی دم سے، بھرم روشنی کا ہے ان کے ہی دم سے، ہر ایک نقش پا ان کا مثل خمر ہے. محمد کے قدموں پر میری نظر ہے، ستارہ مقدر کا اونچائی پر ہے. محمد کا دامن ہے ہاتھوں میں میرے، محمد کا دامن ہے ہاتھوں میں میرے، نہ عقبا کا کھٹکا نہ دنیا کا ڈر ہے، نہ عقبا کا کھٹکا نہ دنیا کا ڈر ہے. محمد کے قدموں پر میری نظر ہے. شعر دیکھیے، مدد کی گھڑی ہے مدد کیجیے آقا، مدد کی گھڑی ہے مدد کیجیے آقا، جدھر دیکھتا ہوں اندھیرا ادھر ہے، جدھر دیکھتا ہوں اندھیرا ادھر ہے. ہوں میں منزل حق کی جانب روانہ، ہوں میں منزل حق کی جانب روانہ، محمد کی سنت ہی زیادہ سفر ہے، محمد کی سنت ہی زیادہ سفر ہے. محمد کے قدموں پر میری نظر ہے، ستارہ مقدر کا اونچائی پر ہے. یہ مانا کہ آسی ہیں ہم لوگ یارو، یہ مانا کہ آسی ہیں ہم لوگ یارو، ہر ایک دل میں آقا کی عظمت مگر ہے، ہر ایک دل میں آقا کی عظمت مگر ہے. سمر اس پہ لگتے ہیں ان کی وفا کے، سمر اس پہ لگتے ہیں ان کی وفا کے، میرا دل عقیدت کا ایسا شجر ہے. سمر اس پہ لگتے ہیں ان کی وفا کے، سمر اس پہ لگتے ہیں ان کی وفا کے، میرا دل عقیدت کا ایسا شجر ہے. محمد کے قدموں پر میری نظر ہے، ستارہ مقدر کا اونچائی پر ہے. خدا کی عبادت نبی سے محبت، خدا کی عبادت نبی سے محبت، یہی ایک عمل اپنا شام و سحر ہے. خدا کی عبادت نبی سے محبت، یہی ایک عمل اپنا شام و سحر ہے. محمد کے قدموں پر میری نظر ہے، چمکتے ہیں ذرے بھی مہتاب بن کر، چمکتے ہیں ذرے بھی مہتاب بن کر، شہدی کے قدموں کا ایسا اثر ہے. چمکتے ہیں ذرے بھی مہتاب بن کر، شہدی کے قدموں کا ایسا اثر ہے. محمد کے قدموں پر میری نظر ہے. آخری شعر ہے،
ازل سے مقیم اس میں نور یقین ہے، ازل سے مقیم اس میں نور یقین ہے، میرا دل ہی شہ مدینہ کا گھر ہے، میرا دل ہی شہ مدینہ کا گھر ہے، محمد کے قدموں پر میری نظر ہے، ستارہ مقدر کا اونچائی پر ہے، مغتا ہے اسے ڈھونڈتے کیا ہو لوگو دکن میں، اسے ڈھونڈتے کیا ہو لوگو دکن میں، محمد جدھر ہے یہ صوفی ادھر ہے، اسے ڈھونڈتے کیا ہو لوگو دکن میں، محمد جدھر ہے یہ صوفی ادھر ہے، محمد کے قدموں پر میری نظر ہے، ستارہ مقدر کا اونچائی پر ہے۔ نعت رسول مقبول صلی اللہ علیہ وسلم پیش کرنے کی سعادت حاصل کر رہا ہوں۔ طرح دی گئی تھی کہ آتی ہے رگے جہاں سے یہ صدا، سرکار بھی تو کچھ یہ مشاعرہ ہو نہیں پایا، کلام لکھا گیا تھا تو آج اللہ نے موقع دیا ہے سنانے کی سعادت حاصل کر رہا ہوں۔ مطلب پیش خدمت ہے کہ جو کچھ ہے میرا سب ان سے ملا، سرکار نہیں تو کچھ بھی نہیں، جو کچھ ہے میرا سب ان سے ملا، سرکار نہیں تو کچھ بھی نہیں، پھر کیوں نہ کروں سب ان کا فدا، سرکار نہیں تو کچھ بھی نہیں، پھر کیوں نہ کروں سب ان کا فدا، سرکار نہیں تو کچھ بھی نہیں۔ پھولوں کی مہک، سورج کی چمک، دریا کی روانی ان کے لیے، سورج کی چمک، پھولوں کی مہک، دریا کی روانی ان کے لیے، جب بن گئی ہر شے رب نے کہا، سرکار نہیں تو کچھ بھی نہیں، جب بن گئی ہر شے رب نے کہا، سرکار نہیں تو کچھ بھی نہیں، جو کچھ ہے میرا سب ان سے ملا، سرکار نہیں تو کچھ بھی نہیں۔ شعر میں معراج کے واقعے کو باندھنے کی کوشش کیا ہوں کہ یک لخت زمانہ تھم سا گیا، جب عرش پہ آقا مہمان تھے، یک لخت زمانہ تھم سا گیا، جب عرش پہ آقا مہمان تھے، اور وقت رکا یہ کہتا رہا، سرکار نہیں تو کچھ بھی نہیں، اور وقت رکا یہ کہتا رہا، سرکار نہیں تو کچھ بھی نہیں۔ بل گرا شیر ہے، دل ان کی محبت کیا ہے، جسے ہم نے پھر طاق پر رکھ دیا ہے، زمانے کی الجھن سے آزاد ہے وہ، زمانے کی الجھن سے آزاد ہے وہ، در مصطفیٰ کا جو زنجیر پا ہے، در مصطفیٰ کا جو زنجیر پا ہے، زمانے کے الجھن سے آزاد ہے وہ، زمانے کے الجھن سے آزاد ہے وہ، در مصطفیٰ کا جو زنجیر پا ہے، خدا مجھ کو ان کے سفینے میں رکھنا، خدا مجھ کو ان کے سفینے میں رکھنا، کہ چاروں طرف ایک طوفان سا ہے، چاروں طرف ایک طوفان سا ہے، ملے گا اسے قرب رب محمد، ملے گا اسے قرب رب محمد، نبی کا جو پھر آشنا ہو گیا ہے، نبی کا جو پھر آشنا ہو گیا ہے، ملے گا اسے قرب رب محمد، نبی کا جو پھر آشنا ہو گیا ہے۔ شیر ملاحظہ فرمائیں، میں لکھتا نہیں ہوں لکھائی گئی ہے،
मैं लिखता नहीं हूँ, लिखाई गई है। ये नाते नबी मिद्दते मुस्तफ़ा है, ये नाते नबी मिद्दते मुस्तफ़ा है। मेरी जिस्त हो ताबे हुक्म मोहम्मद, मेरी जिस्त हो ताबे हुक्म मोहम्मद। खुदाया ये तुझसे मेरी इल्तिजा है, खुदाया ये तुझसे मेरी इल्तिजा है। मेरी जिस्त हो ताबे हुक्म मोहम्मद, खुदाया ये तुझसे मेरी इल्तिजा है। मक्ता पेश खिदमत है। कहाँ मैं कहाँ जिक्र महबूब यजदा, कहाँ मैं कहाँ जिक्र महबूब यजदा। के महमूद क्या है फ़कत बेनवा है, के महमूद क्या है फ़कत बेनवा है। कहाँ मैं कहाँ जिक्र महबूब यजदा, के महमूद क्या है फ़कत बेरहावा बेरवा बेनवा है। वो शमसु जोहा है, वह बदरुद्दुजा है, वही रहनुमा है, वही रास्ता है। ये थे आली जनाब सैयद महमूद तशरीफुल्लाह साहब महमूद। मोहतरम सामईन इकराम, मैं जिस शायर को आवाज़ दे रहा हूँ उनके ईसार खुलूस को देखते हुए ऐसा महसूस होता है कि जैसे वो हमारे अहद में चरागे रुके लाए नबी। शिर्क व बिदअत भी करवट बदलने लगी, शिर्क व बिदअत भी करवट बदलने लगी। अब्र तौहीद बनकर जो छाए नबी, अब्र तौहीद बनकर जो छाए नबी। आली जनाब हज़रत सैयद अजमल हुसैन साहब अजमल गुलबरगवी। अस्सलाम वालेकुम रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। सबसे पहले आप सबको निगाह शहर की रस्म इजरा पर मुबारकबाद पेश करता हूँ। फिर गैर तरही नात का तरह मिसरा है। चला खुशबू से खुशबू का बराबर सिलसिला अब तक, तरह मिसरा है। चला खुशबू से खुशबू का बराबर सिलसिला अब तक, मतलब समाज फरमाएं। रसूल पाक से इसका है कायम राबता अब तक, रसूल पाक से इसका है कायम राबता अब तक। रवा हज के लिए हर साल है जो काफिला अब तक, रसूल पाक से इसका है कायम राबता अब तक। रवा हज के लिए हर साल है जो काफिला अब तक। यहाँ पे आब जमजम है, वहाँ पे आब कौसर है। यहाँ पे आब जमजम है, वहाँ पे आब कौसर है। ये खानों अखीदा कलमा गोओं का रहा अब तक। यहाँ पे आब जमजम है, वहाँ पे आब कौसर है। यहाँ पे आब जमजम है, वहाँ पे आब कौसर है। ये खानों अखीदा कलमा गोओं का रहा अब तक। ये माना इस पे हमले सैकड़ों होते रहे लेकिन, ये माना इस पे हमले सैकड़ों होते रहे लेकिन। सलामत है तरोताज़ा है दीन मुस्तफ़ा अब तक। ये माना इस पे हमले सैकड़ों होते रहे लेकिन, सलामत है तरोताज़ा है दीन मुस्तफ़ा अब तक। फरेबी रास्ते होते रहे ज़ेरे ख़दम लेकिन, फरेबी रास्ते होते रहे ज़ेरे ख़दम लेकिन। नबी के नाम ने मुझको दिया है हौसला अब तक। सलामत है तरोताज़ा है दीने मुस्तफ़ा अब तक। पर ये भी रास्ते होते रहे ज़ेरे ख़दम लेकिन, नबी के नाम ने मुझको दिया है हौसला अब तक। गिरा समात रहा हवा के साथ जब ये आ गया गुलशन में सुन्नत के, हवा के साथ जब ये आ गया गुलशन में सुन्नत के। चला खुशबू से खुशबू का बराबर सिलसिला अब तक। हवा के साथ जब ये आ गया गुलशन में सुन्नत के, हवा के साथ जब ये आ गया गुलशन में सुन्नत के। चला खुशबू से खुशबू का बराबर सिलसिला अब तक। मेरी पलकों के अंदर है जो अक्से गुंबद खिजरा, मेरी पलकों के अंदर है जो अक्से गुंबद खिजरा। न जाने ख़त्म कब हो है जो ये एक पासवा अब तक। मेरी पलकों के अंदर है जो अक्से गुंबद खिजरा, न जाने ख़त्म कब हो है जो ये एक पासवा अब तक। बहुत से आसियों में मैं भी एक आसी हूँ उम्मत के, बहुत से आसियों में मैं भी एक आसी हूँ उम्मत के। सभी रहमत में है एक मैं ही हूँ बेआसरा अब तक। के मैं खुरबा जिंदगी उनसे बनी मेरी,
ملا مجھ کو صحیفہ حق کا بڑھ کر سب کتابوں میں. معراج کا واقعہ باندھنے کی کوشش کیے, خطا بند ہیں چار مصرے. تمہاری دید حق سارے انسانوں پہ جاری تھی, تمہاری دید حق سارے انسانوں پہ جاری تھی, خدا نے تم کو دعوت دی گئے تم آسمانوں میں. تمہاری دید حق سارے انسانوں پہ جاری تھی, خدا نے تم کو دعوت دی گئے تم آسمانوں میں. تمہاری دید حق معراج میں اے سید اعلیٰ, تمہاری دید حق معراج میں اے سید اعلیٰ, نظر بہکی نہ اچکی فاصلہ کم دو کمانوں میں. تمہاری آپ ہیں میرے نگہبان رسول عربی, آپ ہیں میرے نگہبان رسول عربی, آپ سے ہے میری پہچان رسول عربی, آپ ہیں میرے نگہبان رسول عربی, آپ سے ہے میری پہچان رسول عربی. نسبت خاص میری عزیز کا سرمایہ ہے, نسبت خاص میری عزیز کا سرمایہ ہے, ورنہ کیا ہے میری پہچان رسول عربی. میری ہر سانس ہر لمحہ یہی کہتی ہے, میری ہر سانس ہر لمحہ یہی کہتی ہے, میرا ایمان میری جان رسول عربی. میری ہر سانس ہر لمحہ یہی کہتی ہے, میرا ایمان میری جان رسول عربی. اللہ ان کا ہم پہ کرم اور کیا چاہیے, خواب ہیں رنج و غم اور کیا چاہیے, مرحبا چشم نم اور کیا چاہیے, مرحبا چشم نم اور کیا چاہیے, رہ گیا ہے بھرم اور کیا چاہیے. ان کی چشم کرم اور کیا چاہیے, سامنے ہے حرم اور کیا چاہیے. مجھ کو مل جائے طیبہ میں دو گز زمین, مجھ کو مل جائے طیبہ میں دو گز زمین, بس ہو اتنا کرم اور کیا چاہیے. آ گیا ان کا غم جب سے دل میں رضا, آ گیا ان کا غم جب سے دل میں رضا, اب نہیں کوئی غم اور کیا چاہیے, اب نہیں کوئی غم. آ گیا ان کا غم جب سے دل میں رضا, اب نہیں کوئی غم اور کیا چاہیے. یہ تھے علی جناب سید غلام رضا منظور صاحب. حاضرین کرام, اب میں اس مہمان خصوصی کو دعوت کلام دے رہا ہوں جن کا مزاج قلندرانہ, انقلابی فکر, آفاقی نقطۂ نظر, حقیقت بیانی اور انسانی سروکار کی تعمیر میں بیان کیے گئے امور ان میں خاص اہمیت کے حامل ہیں. میری مراد مہمان خصوصی عالی جناب سید یوسف ربیش صاحب ایم ٹیک عثمانیہ سے ہے. حضرات گرامی, مجھے حکم ملا ہے کہ آپ کا رقم کیا ہوا تہنیتی خطابی میں یہ سنا دوں. تہنیتی خطاب یوں عرض کرتے ہیں, سحر کی عقیدت میں ڈوبے ہوئے سلیقے سخن کے تو ہوتے ہیں خاص, سلیقے سخن کے تو ہوتے ہیں خاص, نگاہ سحر میں یقیناً روش, نعوت و مناقب کے لہجے ہیں خاص. مہمان خصوصی عالی جناب سید یوسف روش صاحب ایم ٹیک. شکریہ. بزرگوں اور دوستوں, 21 نورانی کتابوں اور نگاہ سحر کے خالق محب ملت حضرت مقصود علی خان سحر کو دلی مبارکباد پیش کرتے ہوئے پہلے صرف نعت شریف کے 5 شعر اور 4 مصرے پیش کروں گا, کیونکہ رات زیادہ بھی ہو گئی ہے. 4 مصرے ملاحظہ فرمایا, عرض کیا ہے, کوئی منصور کہے
یا کوئی سرمد بولے، کوئی منصور کہے یا کوئی سرمد بولے، حق کا دیوانہ تو مجذوب ہے بے حد بولے، حق کا دیوانہ تو مجذوب ہے بے حد بولے، اس قدر ورد کرو صلی علی کا دل سے، اس قدر ورد کرو صلی علی کا دل سے، دل کی دھڑکن بھی جو بولے تو محمد بولے، دل کی دھڑکن بھی جو بولے تو محمد بولے، کوئی منصور کہے یا کوئی سرمد بولے، حق کا دیوانہ تو مجذوب ہے بے حد بولے، اس قدر ورد کرو صلی علی کا دل سے، دل کی دھڑکن بھی جو بولے تو محمد بولے۔ پانچ نعت کے مطلب پیش کر رہا ہوں۔ نعتوں کی محافل کا کے بغیر ان کی
उनकी काम आए न इतना ना। ये थे आली जनाब सैयद यूसुफ रविश साहब। मौजूद सामाईन इकराम, अब मैं जिस शायर को आवाज़ दे रहा हूँ वो उर्दू तहजीब के परवरदा हैं। खलूस, मोहब्बत, वजादारी इनकी शख्सियत के नुमायाँ औसाफ हैं। इनकी तहरीर बालिग नजरी, ताज़ा फिक्री और दीदावरी की आईनादार है। तीनत इनकी विशाल खुशबू के सफ़र की है। शोहरत इनकी मुजाहिदे उर्दू की है। मेरी मुराद मेहमान खुसूसी आली जनाब सलाउद्दीन नैयर साहब से है। इन अशार से उन्हें दावत दे रहा हूँ। खुदा की याद का दरिया रवा है मेरी सांसों में, मोहम्मद मुस्तफ़ा का है सरापा मेरी आँखों में। खुदा ही को खबर है क्या हकीकत है मोहम्मद की, खुदा ही को खबर है क्या हकीकत है मोहम्मद की। बयां शान मोहम्मद हो सके क्या अपने लफ्ज़ों में, बयां शान मोहम्मद हो सके क्या अपने लफ्ज़ों में। मेहमान खुसूसी आली जनाब सलाउद्दीन नैयर साहब। मजलास करता हूँ। मजलास बात कर रही पाँच छः शेर अर्ज कर रहा हूँ। रोशन रोशन दीदे तर है, रोशन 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 दामन पेश नजर है, आपका दा रोशन रोशन दीदे तर है, रोशन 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 दीदे तर है, आपका दामन नजर है। जिक्र मोहम्मद शाम सहर है, जिक्र मोहम्मद जिक्र मोहम्मद शाम सहर है, कितना रोशन मेरा घर है। जिक्र कितना रोशन मेरा घर है। सोच रहा हूँ कैसा होगा, सोच रहा हूँ आपका जो मन नजर है। जान भी जाती है तो जाए, जान भी जाती है तो जाए, आपकी चौखट मेरा सर है। जान चौखट मेरा सर। आखिर शेर करता हूँ। इसलिए मैं खामोश खड़ा हूँ, इसलिए मैं खामोश खड़ा हूँ, आप पर साए की खबर है। खामोश खड़ा
پر شاعری کی خبر متاس کرتا ہوں اس سے آگے کچھ نہیں نیر اس سے آگے کچھ نہیں نیر ختم یہیں پہ اپنا سفر ہے اس سے آگے کچھ نہیں ختم یہیں پہ اپنا سفر ہے روشن روشن دید در ہے روشن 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 دید در ہے آپ کا دامن پیش نظر ہے ذکر محمد شام و سحر ہے ذکر محمد ذکر محمد شام و سحر ہے کتنا روشن میرا گھر ہے کتنا بے شکریہ یہ تھے عالی جناب صلاح الدین نیر صاحب حاضرین محفل قوم مہدویہ حیدرآباد دکن میں اردو شاعری ہو یا نعتیہ شعر گوئی کا ایک خوبصورت پس منظر رکھتی ہے آج بھی مہدوی شعرا اس خوبصورت روایت کی پاسداری کر رہے ہیں اے غیور مہدویوں وہ ماں کتنی خوش قسمت ہے جس نے اپنے بدن سے حضرت اشرف خودمیری علیہ الرحمہ طالب خودمیری اور حضرت سید علی خودمیری صاحب بے خود کو جنم دیا حضرت بے خود خودمیری صاحب نے تمام اصناف سخن جیسے حمد نعت غزل وغیرہ میں تباہ آزمائی کی ہے ان اشعار سے دعوت دیتا ہوں میری ہر ایک سانس میں ذکر خدا موجود ہے میری ہر ایک سانس میں ذکر خدا موجود ہے کائنات دل میں عشق مصطفیٰ موجود ہے کائنات دل میں عشق مصطفیٰ موجود ہے یہ نہ پوچھو مجھ سے تیرے پاس کیا موجود ہے یہ نہ پوچھو مجھ سے تیرے پاس کیا موجود ہے جان ایماں الفت خیر البرا موجود ہے جان ایماں الفت خیر البرا موجود ہے حضرت سید علی خودمیری صاحب بے خود دربار رسالت میں گلہائے عقیدت پیش کرنے کی سعادت حاصل کر رہا ہوں مسئلہ کیا ہے کہ پیروی کرتا ہوں کی بدعتوں کے Yeah.
ہم نبی کے عاشقوں کے درمیان نعت کہنے کے لیے حب نبی ہے لازمی نعت کہنے کے لیے حب نبی ہے لازمی رہنما بنتا ہے خود طوفان میرا راہ میں رہنما بنتا ہے خود طوفان میرا راہ میں نام جبل نبی کا مشکلوں کے نام میں جبل نبی کا مشکلوں کے درمیان ہے سہارا رحمت للعالمین کا اس لیے ہے سہارا رحمت رحمتوں کے درمیان جی رہے ہیں ہم نبی کی رحمتوں کے درمیان جب لگا طغرا نبی کے نام کا دیوار پر جب لگا طغرا نبی کے نام برکتوں کے درمیان آ گیا ہے گھر ہمارا برکتوں کے درمیان میرے آقا آپ کی شان فخری دیکھ کر شان فقیری دیکھ کر کھلبلی مچنے لگی ہے حاکموں کے درمیان کھلبلی مچنے لگی ہے حاکموں کے درمیان آپ نے ایسی لطافت کی مزاجوں کو عطا آپ نے ایسی لطافت کی مزاجوں کو عطا نرمیاں لگی پتھر دلوں کے درمیان نرمیاں لگی پتھر دلوں کے درمیان یہ شعر آپ کا اس میں مبارک جب زبان پر آ گیا آپ کا اس میں مبارک جب زبان پر آ گیا گفتگو ہونے لگی ہے لذتوں کے بے خودی میں آپ کے در تک تو پہنچا ہوں مگر
تو پہنچاؤں مگر تھک نہ جائیں ہاتھ میرے دستکوں کے درمیان تھک نہ جائیں ہاتھ میرے دستکوں کے درمیان میں ہوا بے خود تو میری بے خودی کام آ گئی میں ہوا بے خود تو میری بے خودی کام آ گئی نعت لے کر آ گیا ہوں شاعروں کے یہ تھے عالی جناب حضرت سید علی خون میری صاحب بے خود حاضر نبی شریف کا مطلب عرض کیا ہے کہ نبی کی دنیا میں بعثت اگر نہیں ہوتی نبی کی دنیا میں بعثت اگر نہیں ہوتی تو کائنات کی مطلق سحر نہیں ہوتی اگر نظر کو نبی کی قبر نہیں ہوتی نظر یہ روشنی سے تر بتر نہیں ہوتی نبی کے ہجر میں جو آنکھ تر نہیں ہوتی وہ آنکھ کچھ بھی صحیح دیدور نہیں ہوتی آخری مطلب ہے کہ کبھی بھی رحمت حق کی نظر نہیں ہوتی نگاہ شاہ امم گر ادھر نہیں ہوتی دیکھے گا کہ رہائش آپ کی ہوتی نہ گر مدینے میں زمین دنیا میں وہ معتبر نہیں ہوتی نبی کی بات میں ہے بات دونوں عالم کی نبی کی بات کوئی مختصر نہیں ہوتی نبی کی بات کوئی مختصر نہیں ہوتی درود ساتھ میں رہتا ہے ہر دعا کے لیے ہماری کوئی دعا بے اثر نہیں ہوتی مختار صبح کے غلامی تجھ کو سمیع ان کی جو نہیں ملتی تو تیری قدر کبھی اس قدر نہیں ہوتی نبی کی دنیا میں بعثت اگر نہیں ہوتی تو کائنات کی مطلق سحر نہیں ہوتی اگر نظر کو نبی کی خبر نہیں ہوتی نظر یہ روشنی سے تر بتر نہیں ہوتی یہ تھے استاد سخن میرے استاد محترم عالی جناب سید سمیع اللہ حسینی صاحب سمیع حاضرین محترم ایک مکان میں آگ لگی ہوئی تھی سب لوگ بالٹیوں میں پانی لے کر آگ بجھا رہے تھے ایک چڑیا بھی اپنی چونچ میں پانی لے کر آگ بجھانے کی کوشش کر رہی تھی
ایک کوے نے چڑیا سے کہا کہ بڑی بھی آپ کی چونچ کے ایک بوند پانی سے مکان کی آگ تو بجھنے والی نہیں ہے، آپ یہ محنت بلا وجہ کر رہی ہیں۔ اس پر چڑیا نے جواب دیا کہ مجھے معلوم ہے میری چونچ کے ایک بوند پانی سے مکان کی آگ نہیں بجھے گی، مگر میں یہ محنت اس لیے کر رہی ہوں کہ جب مکان کے جلنے اور بجھنے کی تاریخ لکھی جائے تو میرا نام آگ لگانے والوں میں نہیں بلکہ آگ بجھانے والوں میں لکھا جائے۔ حاضرین محفل، ہماری قوم میں بھی ایک چڑیا ہے اور کووں کا تو میں ذکر ہی کرنا نہیں چاہتا۔ اسی چڑیا کے حوالے سے مسلسل بے لوث بے غرض خاموش طریقے سے قوم کی خدمت کرنے والی شخصیت کے کارنامے کسی ایک میدان تک محدود نہیں ہے۔ انہوں نے ادب، صحافت اور شاعری کے ذریعے ہی قوم کو نہیں جگایا بلکہ عقائد، تاریخ اسلام، فلسفہ اور دیگر علوم و فنون سے اپنی وابستگی کو ظاہر کرنے کے لیے قلم سے جہاد کیا۔ اے شمع مہدویت کے پروانوں، ان کی خدمات کو جاذب النظر بھی ہے اور منفرد بھی۔ جس طرح جوہی، موگرا، ریحان، چمیلی، گل بکاولی اور گل صد برگ، ان تمام پھولوں میں گلاب کا ایک خاص مقام ہے، اسی طرح ہزاروں کے مجموعے میں یہ اپنی ایک الگ شناخت رکھتے ہیں۔ حاضرین محترم، سچائیوں کی ترجمانی، شعرا کا مزاج، مشاعرے کی زندگی اور آپ کا حسن سماعت، آئیے سب مل کر آگے بڑھتے ہیں اور اس شاعر کا استقبال کرتے ہیں جو مشاعروں میں اپنے منفرد کلام سے سامعین کا دل جیت لیتا ہے۔ میری مراد نگاہ سحر کے خالق محب ملت حضرت مقصود علی خان صاحب سحر سے ہے۔ اس ناچیز حقیر کے اشعار سے خلوص دل کے ساتھ ادباً احتراماً گزارش کرتا ہوں کہ اپنے کلام سے ہم سب کو محظوظ فرمائیں۔ پہلے خطاش کرتا ہوں، نگاہ سحر کا اجالا مبارک، نگاہ سحر کا اجالا مبارک، محمد کا روشن قصیدہ مبارک صلی اللہ علیہ وسلم، محمد کا روشن قصیدہ مبارک، محمد کی رویت میں دیدار مہدی صلی اللہ علیہ وسلم، محمد کی رویت میں دیدار مہدی، بیان کرنے کا یہ طریقہ مبارک، بیان کرنے کا یہ طریقہ مبارک۔ اور چند تہنیتی اشعار پیش کر رہا ہوں۔ یہ قومی جذبہ، یہ قومی خدمت، محب ملت تمہیں مبارک، ہے دل میں سب کے تمہاری عزت، محب ملت تمہیں مبارک، تمہیں ملی مرشدوں کی صحبت، محب ملت تمہیں مبارک، خدا نے کی تم پہ یہ عنایت، محب ملت تمہیں مبارک۔ تمہارا مرکز یہ دائرے ہیں جو دین و دنیا کے واسطے ہیں، تمہیں ان سے ہی خاص رغبت، محب ملت تمہیں مبارک۔ آپ کے درمیان نہ ہو آتے ہوتے ہوئے مقتے پر آ جاتا ہوں۔ خلوص عاری کلام ہے یہ، نظر نے شبیر کو دکھائی، خلوص عاری کلام ہے یہ، نظر نے شبیر کو دکھائی، دکھائی اس نے تمہاری صورت، محب ملت تمہیں مبارک، دکھائی اس نے تمہاری صورت، محب ملت تمہیں مبارک۔ معزز سامعین اکرام، اب دل تھام کے بیٹھیے، نگاہ سحر کے خالق، نور ولایت کے مدیر اعلیٰ، ادارے تنظیم مہدویہ کے بانی، آج کے نوشہ محب ملت حضرت مقصود علی خان صاحب سحر مائک پر۔ سب سے پہلے میں اللہ تبارک و تعالیٰ کا شکر و احسان ادا کرتا ہوں کہ میری حیات میں وہ مبارک دن بھی آیا کہ بالخصوص صدر محترم کا، مہمان خصوصی کا، اور بنگلور سے آئے ہوئے میرے بھائیوں کا، تمام شعرا کا، تمام صاحبین کا تہ دل سے شکریہ ادا کرتا ہوں۔ اور بارگاہ
خاتم النبین احمد مصطفیٰ محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم میں نذرانی عقیدت پیش کرنے کی سعادت حاصل کر رہا ہوں کہ قرآن کی زبان میں ہے مدحت رسول کی، قرآن کی زبان میں ہے مدحت رسول کی، ہم سے بیان کیا ہوگی کیا عظمت رسول کی، قرآن کی زبان میں ہے مدحت رسول کی، ہم سے بیان ہوگی کیا عظمت رسول کی، ہے باعث نجات محبت رسول کی، ہے باعث نجات محبت رسول کی، محشر میں کام آئے گی نسبت رسول کی، ہے باعث نجات محبت رسول کی، محشر میں کام آئے گی نسبت رسول کی، آنکھوں کو پہلے دید کے قابل بنائیے، آنکھوں کو پہلے دید کے قابل بنائیے، پھر اس کے بعد دیکھیے صورت رسول کی، آنکھوں کو پہلے دید کے قابل بنائیے، پھر اس کے بعد دیکھیے صورت رسول کی، حور و ملک نے آنکھیں بچھائی تھی دور تک، حور و ملک نے آنکھیں بچھائی تھی دور تک، عرش بری پہ خاص تھی دعوت رسول کی، میرے گھر ہے حور و ملک نے آنکھیں بچھائی تھی دور تک، عرش بری پہ خاص تھی دعوت رسول کی، آئے خیال نور تو جلوہ ہو سامنے، آئے خیال نور تو جلوہ ہو سامنے، اتنی ہو بے پناہ محبت رسول کی، آئے خیال نور تو جلوہ ہو سامنے، اتنی ہو بے پناہ محبت رسول کی، اور آج کل کے حالات کہتے دیکھیے، رد و بدل کی تھوڑی بھی جس میں نہیں کسر، رد و بدل کی تھوڑی بھی جس میں نہیں کسر، وہ مستقل سند ہے شریعت رسول کی، رد و بدل کی تھوڑی بھی جس میں نہیں کسر، رد و بدل کی تھوڑی بھی جس میں نہیں کسر، وہ مستقل سند ہے شریعت رسول کی، وہ مستقل سند ہے شریعت رسول کی، خوشحال اس لیے بھی گزرتی ہے زندگی، خوشحال اس لیے بھی گزرتی ہے زندگی، چلتی ہے سانس لے کے اجازت رسول کی، خوشحال اس لیے بھی گزرتی ہے زندگی، چلتی ہے سانس لے کے اجازت رسول کی، اور آخری شعر رکھے، بچپن میں میرے کانوں میں ماں نے کہا تھا یہ، بچپن میں میرے کانوں میں ماں نے کہا تھا یہ، ایمان کی پہلے شرط ہے نسبت رسول کی، بچپن میں میرے کانوں میں ماں نے کہا تھا یہ، ایمان کی پہلے شرط ہے نسبت رسول کی، اور مرتا رہے کہ محشر کے روز کاش کے ایسا ہو اے سحر، محشر کے روز کاش کے ایسا ہو اے سحر، میرے نصیب میں ہو حمایت رسول کی، محشر میں کام ہو ایسا اے سحر، میرے نصیب میں ہو حمایت رسول کی، قرآن کی زبان میں ہے مدحت رسول کی، ہم سے بیان ہوگی کیا عظمت رسول کی، سمیع بھائی کی فرمائش کو ٹال نہیں سکتے ہوئے، لیکن کہ جب سے لبوں پہ اسم گرامی ہے آپ کا، جب سے لبوں پہ اسم گرامی ہے آپ کا، ٹھہرا ہوا ہے دل میں اجالوں کا قافلہ، جب سے لبوں پہ اسم گرامی ہے آپ کا، ٹھہرا ہوا ہے دل میں اجالوں کا قافلہ،
وقت نماز عشق دی حاطف نے یہ ندا، وقت نماز عشق دی حاطف نے یہ ندا، کرنا نہ بے وضو کبھی توصیف مصطفیٰ۔ وقت نماز عشق دی حاطف نے یہ ندا، کرنا نہ بے وضو کبھی توصیف مصطفیٰ، چلتا نہیں کبھی بھی برائی کا راستہ، چلتا نہیں کبھی بھی برائی کا راستہ، ان کا ہر ایک غلام ہے توفیق یافتہ۔ چلتا نہیں کبھی بھی برائی کا راستہ، ان کا ہر ایک غلام ہے توفیق یافتہ۔ سب کے نصیب میں نہیں یہ دولت عظیم، سب کے نصیب میں نہیں یہ دولت عظیم، جس کو خدا نے عشق محمد دیا دیا۔ سب کے نصیب میں نہیں یہ دولت عظیم، جس کو خدا نے عشق محمد دیا دیا، ہے گود میں حلیمہ کے سرکار اس طرح، ہے گود میں حلیمہ کے سرکار اس طرح، رکھا ہو جیسے رحل پہ قرآن کھلا ہوا، ہے گود میں حلیمہ کے سرکار اس طرح، رکھا ہو جیسے رحل پہ قرآن کھلا ہوا۔ اور وہ آخری شعر دیکھے، جب سے سنا ہے آتے ہیں وہ عاشقوں کے گھر، جب سے سنا ہے آتے ہیں وہ عاشقوں کے گھر، میں نے بچھائے رکھا ہے نسبت کا بوریا۔ جب سے سنا ہے آتے ہیں وہ عاشقوں کے گھر، میں نے بچھائے رکھا ہے نسبت کا بوریا۔ تو مختار ہے کہ سو دولتوں کی ایک ہی دولت ہے یہ سحر، سو دولتوں کی ایک ہی دولت ہے یہ سحر، دامن میں ہمارے دلہے درودوں کا مالیا۔ صدر مشاعرہ عالی جناب حضرت سید خلیل اللہ صاحب ابراہیمی سے ہے، آپ سے گزارش کرتا ہوں کہ سرور کونین صلی اللہ علیہ وسلم میں ہدیہ غلامی پیش کریں۔ ان اشعار کے ساتھ آپ سے التماس کرتا ہوں، مالک تسنیم و کوثر پر فدا ہو جائے گا، میرا دل بھی کوچے سلے علا ہو جائے گا، بیٹھے بیٹھے دید ہوگی جلوے سرکار کی، ربط و نسبت کا جو قائم سلسلہ ہو جائے گا، دوری آقا میں ایسی بھی گھڑی ہوگی نصیب، میں ادھر تڑپوں گا اور ان کو پتہ ہو جائے گا۔ نعت کی تخلیق شبیر اس قدر آسان نہیں، نعت کی تخلیق شبیر اس قدر آسان نہیں، عشق سچا ہو تو یہ فن بھی عطا ہو جائے گا، عشق سچا ہو تو یہ فن بھی عطا ہو جائے گا۔ آج کے صدر مشاعرہ عالی جناب حضرت سید خلیل اللہ صاحب ابراہیم۔ السلام علیکم۔ کافی رات گزر چکی ہے، پھر بھی مختصر طور پر ہدیے نعت رسول پیش کرتا ہوں۔ مطلب یوں عرض کیا گیا ہے، یا رسول اللہ عطا ہو مجھ کو، یا رسول اللہ عطا ہو مجھ کو صدقہ آپ کا، یا رسول اللہ عطا ہو مجھ کو صدقہ آپ کا، تا زمانے بھر میں کہلاؤں میں شیدہ آپ کا، یا رسول اللہ عطا ہو مجھ کو صدقہ آپ کا، ہے یہی کونین کے سرکار ہونے کا ثبوت، ہے یہی کونین کے سرکار ہونے کا ثبوت، واقعہ شخ الخمر کا ہے اشارہ آپ، بس اسی کے درد سے ملتی ہے راحت جان کو، بس اسی کے ورد سے ملتی ہے راحت جان کو، یا نبی ہو کیوں نہ سب کو نام پیارا آپ کا۔ بھول جاتا ہوں جہاں کو،
کیف الفت کے سبب، بھول جاتا ہوں جہاں کو کیف الفت کے سبب، ذکر آتا ہے لبوں پر، ذکر آتا ہے زبان پر جب بھی آقا آپ کا دیکھ اے نگہ تعصب، دیکھ اے نگہ تعصب یہ بھی طرز انتخاب، دیکھ اے نگہ تعصب یہ بھی طرز انتخاب، ظالموں کو معاف کرنا اے طریقہ، ظالموں کو معاف کرنا ہے طریقہ آپ کا، دیکھیے تاثیر صحبت دل مصفیٰ ہو گئے، دیکھیے تاثیر صحبت دل مصفیٰ ہو گئے، خربتِ یزداں ملی پا کر وسیلہ آپ کا، چھے جو جوہلائے زمانہ پائے وہ عز و شرف، چھے جو جوہلائے زمانہ پائے وہ عز و شرف، معجزہ کہیے اسے یا کہیے کرشمہ، یہ بھی ایک انداز ہے محبوبیت کا آپ کی، یہ بھی ایک انداز ہے محبوبیت کا آپ کی، انبیاء میں مرتبہ ہے سب سے اونچا، ہم نے پایا ہے عقیدہ بس یہی قرآن سے، ہم نے پایا ہے عقیدہ بس یہی قرآن سے، حکم رب سے کم نہیں ہے خول آقا آپ کا، مقطع پہ پہنچا ہوں وقت عرض ہے، اس پہ ہو نظر کرم لطف و عنایت یا نبی، اس پہ ہو نظر کرم لطف و عنایت آپ کی، ہے خلیل بے نوا بھی ایک شیدا آپ کا،